پیارے بچوں، اس تختی میں ہم زبر والے حروف کی مشق کریں گے۔ زبر، زبر والے حروف کی مخرج کے اعتبار سے ترتیب۔ میم زبر ما، با زبر با، واو زبر وا، فا زبر فا، ثا زبر ثا، ذال زبر ذا، و زبر و، تا زبر تا، دال زبر دا، ط زبر ط، ز زبر ز، سين زبر س، صاد زبر ص، لام زبر ل، نون زبر ن، را زبر را، جيم زبر ج، شين زبر ش، يا زبر ي، ضاد زبر ض، كاف زبر ك، قاف زبر ق، همزة زبر أ، همزة زبر أ، ها زبر ه، عين زبر ع، ح زبر ح، غين زبر غ، خ زبر خ۔ ہدایات برائے اساتذہ کرام، بچوں کو حروف کی پہچان کروائیں کہ زبر ہمیشہ حروف کے اوپر ہوتا ہے۔